और धोनी किनारा लगा था, ये गेम पता नहीं किस वक्त मिलेगा। और हमारे आज के मेहमान आ रहे ग्रामीण जनाब मलिक शहबाज खोखर साहब, हमारे इस हमारे आज के मेहमान का आज के मेहमान आ रहे ग्रामीण में मलिक शहबाज खोखर साहब, आप बढ़िया बिल्कुल हमारे इस और बंगला चौके खिलाड़ियों पर इनाम की बरसात की है, जो खिलाड़ी
جس شام کو فکر اوٹ کرے گا فکر میں کھڑے گا ایک ہزار کا نگد ہی نہ ملے گا ملک شاباز چوکر کی طرف سے اور نام کا شکریہ ادا کرتے ہیں ایک ہزار کا نگد انعام مجھے دیا ہے میری ادا ہوگا جی آپ کو شکریہ ملک شاباز کو پسند ٹھیک آپ اگلا گیم کریں گے مہتاب بنگلا وہاں سپا کا کھون کا استعمال اور یہاں پر ایک رن آسانی کے ساتھ چھڑایا آشان پتی نے اور میں آپ کو بار بار بتاتا چلوں اگر آپ وکٹ آؤٹ کریں گے تو ایک ہزار ملے گا بھائی یہ سفا باہر جاتی ہوئی کہ وائٹ بال ایک رن کا اضافہ بغیر بول کے اور میں ویلکم کرتا ہوں شکیل مہر بھائی اسٹیج پر تشریف لائے آپ کو ہمارے آج کے مہمان یاد کر رہے ہیں آپ شکیل مہر صاحب اسٹیج پر تشریف لائے بہت شکریہ تشریف لا چکے ہیں جناب چودھری جہاں تک گھومر صاحب سن آف چودھری سرفراز احمد گھومر صاحب ہمارے اس اسٹیج کی ہمارے اس فنکار کی زینت بن چکے ہیں ہم ان کو بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور تمام انتظامیہ کی طرف سے تمام میزبانوں کی طرف سے ان کو ہمارے اس گراؤنڈ میں ویلکم کرتے ہیں خوش آمدید کہتے ہیں جناب چودھری جہاد گھومر صاحب ہمارے مہمانوں کو جوائن کر چکے ہیں ملک شہباز کھوکر صاحب کو چودھری لیاقت اللہ صاحب کو جوائن کر چکے ہیں ہمارے دوسرے مہمان جناب چودھری جہاد گھومر صاحب جو کہ اسپیشلی دعا سے تشریف لے کر رہے ہیں ہم ان کو فرق میں جو مزید تحسن کے ساتھ آئے جن کا نام نہیں لے سکتا کیونکہ ان کا نام مجھے نہیں آتا ہم تمام کو دوستوں کو خوش آمدید کہتے ہیں ہمارے اس بھنگلہ چوک اسٹیڈیم میں آنے والے تھے جناب چودھری شہادت گھومر صاحب سن آف چودھری سرفراز احمد گھومر صاحب جو کہ ہمارے اس پنڈال کی زینت بن چکے ہیں ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں خوش آمدید کہتے ہیں بھنگلہ چوک اسٹیڈیم میں خوبصورت نظارہ پیش کیا جا رہا ہے جناب بھنگلہ چوک اسٹیڈیم میں چار چاند لگائے ہمارے اسٹیڈیم کو ہمارے اسٹیڈیم کو ہمارے فائنل مقابلے کی کیا آتے ہی چلتا کیا کیپٹن کو آسان بچی کو جائیں گے پویلین کھیجنا ہمارے تمام مہمان ہمارے اس پنڈال کی ہمارے اسٹیج کی زینت بن چکے ہیں تمام مہمانوں کے گرامی ہمارے تمام چیف گیسٹ ہمارے اس گراؤنڈ کی ہمارے اس پنڈال کی زینت بن چکے ہیں ساتھ بسم اللہ جی آنو آج کا یہ فائنل کا برابر دوسرے ان کے چکر میں پویلین جائیں گے دوسرے رن کی کوشش سے رنوں کے اندر پویلین جائیں گے سلمان بٹی اور یہ بلے باز ساتھ آئے ہیں بلے بازی کے لیے پانچ اوور کا کھیل جاری ہے اور سکور 32 میں اب تک پہلوان نے بہترین بلے بازی کی تو اس کے بعد اچھا کم بیک اس دفعہ شاکر آئلہ کے جانب پورے چارن کے لیے چارن کا مسئلہ ہم نے تمہاں سے پہنچے ہوئے ہماری اس پنڈال میں ہمارے اس گراؤنڈ میں چھوٹا سا یہ گراؤنڈ خوبصورت منظر پیش کرتا ہوا اور ہمارے آج کے مہمان چیف گیسٹ انہوں نے جناب شما صاحب جہاں تک گھومن صاحب مہر موسر ریا صاحب جب چودھری لیاقت اللہ صاحب اور زبان اللہ صاحب تمام مہمان ہمارے اس پنڈال کی زیر بن چکے ہیں اور ایک اور وکٹ خطیب لبنی کی شرط میں علی کے خاتے میں جائے گا بہترین گیند بازی پانچ اوور میں علی کی جانب سے اور اگر بڑا صاحب کرتے ہیں وکٹ آؤٹ کریں گے وکٹ پہ کھیلیں گے تو ایک ہزار کا نقد انعام ملے گا ملک شہباز کھوکر کی طرف سے انعام آپ کی برسات کی امید ہے اگر وکٹ آؤٹ کریں گے بول کریں خاتمہ اپنی جو جینا بہت ضروری ہے اس کا
لكن اچھے بلے باز حارث کھوٹ کی شیرت بنے ہو ہمارے اس فائنل مقابلے کو تلاشا کر رہے ہیں تمام ہمارے کو کرکٹ تاگری سے چیزنا 41 رن کا ٹارگٹ 41 رن کا ہدف میچ بند کرنے کے لیے اور انہی کا آغاز کریں گے بنگلہ ٹائگر چیزانا سے مہتاب انور ہمارے اس ٹورنامنٹ میں جن لوگوں نے بہت زیادہ محنت کی ہے انتظامیہ کے لوگ سماج یوسف علی رحار مہتاب انور عاقب رائج اسوا یوسف محمد زاکر اور عظیم ان لوگوں نے محنت کی ہے کہ ساتھ کریں گے پہلا اور پہلا گیند اپنے نام کریں گے 20,000 جیتنے والی ٹیم کو دیا جائے گا اور 10,000 ہارنے والی ٹیم کو دیا جائے گا اگلا گیند ساتھ کریں گے مہتاب کو یوسف ابھی اچھا شاٹ کھیلا گیا دو کی مانگ ہے لیکن میرے خیال میں منع کیا سمجھداری کے دوارا ایک رن کا اضافہ ہوگا بس اب اسکور 5 ماتر دو گیند ہمارے آج کے مہمانان گرامی ہمارے آج کے چیف گیسٹ جو کہ اپنا ٹیم کی پکڑ نکال کر ہمارے پنڈال کی ہمارے اسٹیج کی زینت بنے ہوئے ہیں جناب ملک شہباز کھوکر صاحب آپ بنگلہ جناب چودھری جہاد گمن صاحب آپ کلوال میئر موسر ریاض صاحب جناب چودھری لیاقت بڑائی صاحب جناب زبیر بڑائی صاحب اور عبد الرحمان گمن صاحب یہ ہمارے تمام آنے والے مہمان نے کہا ٹھیک نام اگلا دن ساتھ مہتاب اے صفا چچا کھلا گیا اور یہ تماشائیوں کی خوب دات مہتاب انور یہ لاجواب کھلاڑی ہے اس طرح کی کرکٹ کھیلنے کے لیے جانا جاتا ہے یہ کھلاڑی یہ بلے باز بہترین باری بہترین بلے بازی کرتے ہوئے پہلی اوور میں دو باؤنڈریز لگا چکے ہیں مہتاب مہتاب بہترین بازی کرتے ہوئے جناب اگلا بال کریں گے ساتھ سامنا کریں گے مہتاب اور اس دفعہ کھلا گئے شاٹ بہترین کھلا گئے شاٹ دو رن کا اضافہ ہوتا ہے جی جناب امپائر سب کا فیصلہ دیں امپائر ہے پچھے نے اوڑ باقی سار پچھے اوڑ ہے جو بھی فیصلہ بتایا گئے پچھے دو ہوئے ٹائم کی قلت ہے ٹائم کم ہے مہربانی تھوڑی میں اسی طرح بھوٹی سے راجات دی گیا تاکہ ٹائم سے سب کرے چل جائے اگلا بول ساتھ یہ سفا ساتھ کلا گیا اور ایک رن آسانی کے ساتھ مل جائے گا بہترین بیٹنگ کے ساتھ بہترین رنک بہتا بن گیا ہاں دیو ماں باہر اگلا بل کریں گے ساتھ دس میں نیو کیا سرطو کیا سرطو کیا کریں گے اپنی ٹیم کے لیے 41 کا یہ ٹارگٹ 41, 42 اور میں آپ کو بتاتا چلوں جناب اسلم عرف لال بادشاہ کل والے انہوں نے کل سبھی فائنل مقابلے میں 30,000 کا نقد انعام دیا انتظامیہ کو اور پوری بنگلہ چوک کی ٹیم کو
اوکے بھائی پارا سکور ایک اوور کے بعد پارا سکور بنا کسی وکٹ کے نقصان پر سلمان بٹی صفا کٹ شاٹ کھیلا ہے سنگل کے لیے اسٹرائک جائے گا مہتاب کے پاس اور میں آپ کو ایک پارا بتاتا چلوں جناب اسلم عرف لال بادشاہ ہوٹل والے کل سیمی فائنل مقابلے میں ہمارے اس اسٹیٹ کی زینت بنے تھے ہمارے مہمان بنے تھے انہوں نے 30,000 روپیہ انتظامیہ کو ہدف ہی نام دیا تھا اور اس کے بعد پوری بھنگڑا چوکی کمیٹی کی ٹیم کو کیٹس پاس کی تھی بہت شکریہ جناب اسلم عرف لال بادشاہ سنگل کے بعد فورن آٹھ 13 رن پر پہنچی ہے دوسرے اوور کا کھیل جاری ہے 28 رن باقی ہونا سفا شاٹ کھیلا ہے اچھی فیلڈ نکم جا رہا ہے اگلا سفا اچھا شاٹ کھیلا ہے رن ملے گا ماتر ایک وکٹ کا مزید اضافہ ہوگا میں آپ کو بتاتا چلوں ہمارے آج کے مہمان ہمارے مہمان ہیں گرامی آج کا یہ فائنل مقابلہ بھرپور اچھے طریقے سے ملازہ کرتے ہوئے اور اس دفعہ بہترین چار ہے اس دفعہ چار ہے یہ ہے وہ بہترین بلے باز چار کا اضافہ ہوگا بازی ہے ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور خوش آمدید کرتے ہیں پوری انتظامیہ کی طرف سے پوری کمیٹی کی طرف سے ہماری اس اسٹیج کی زینت بننے کے لیے موسٹ ویلکم سب بسم اللہ دیکھنا چپا تیسرا اوور کریں گے سفا پوزا گیند ہے اور بہترین شاٹ ہے اس سفا چار ہے فیاض کے بلے سے یہ نکلا ہے چار رن بہترین بنی اگر چھکا لگائیں گے اور جو کھلاڑی سکا لگائے گا 1,000 روپئے نقد انعام ملے گا ملک شہباز کوکر کی طرف سے ہمارے آج کے مہمان نگرانی انعامات کی برسات کی ہوئی ہے بنگلہ چوک کے اس کھلاڑیوں کے لیے اگر سکا لگائیں گے تو 1,000 روپئے نقد انعام ملے گا سفا بہترین شاٹ ہے اور کم کرا لیکن پھر بھی ایک رن آسانی کے ساتھ جڑے گا بنگلہ کے ساتھ میں جو بولر وکٹ اڑائے گا ایک ہزار کے نقد ہوگا پوزیشن مضبوط کرتی ہوئی یہاں پر بھنگڑا ٹائیگرز لاجو بیٹنگ لاجو بلے بازی دونوں ہی اوپن جوڑی سلامی بلے باز اپنا جلوہ دکھاتے ہوئے اور یہ دیکھیے 1,000 کا نقد انعام ملے گا وکٹ دکھا رہا ہے شہباز کو ملے گا ہمارے آج کے آج چار ملک شہباز کوکر کی طرف سے نقد انعام ملے گا کیونکہ انہوں نے وکٹ اڑائی ہے کبیر ہے وہ کبیر ہے کبیر سکور ہے جی اپنا انعام وصول کریں گے سپار بھائی سفا لائک اٹ اوور اوکے ٹیم کو واپس لے کے آئیں گے آج کا یہ فائنل مقابلہ 30,000 کا یہ دو اوور دونوں ٹیموں کے لیے 11 رن درکار اگر مہتاب چاہیں تو اس اوور میں یہ میچ ختم کر سکتے ہیں لیکن یوسف سنگل کے لیے کھیلا ہے اور آسانی کے ساتھ ایک رن مل جائے گا اسٹرائک پر آئے جائیں گے ذاکر بولنگ اچھی کی ہے بیٹنگ میں دیکھیں گے ذاکر کیا کریں گے اپنی ٹیم کے لیے یہ دیکھنا باقی ہے اور اس دفعہ بھی سنگل ملے گی
مقابلہ کثیر تعداد میں تماشا دیکھتے ہوئے ہم یہ شاٹ دیکھ لیے بہترین سلیکشن بہترین شاٹ مہتاب انور اپنا جلوہ دکھاتے ہوئے بالکل اپنی ٹیم کو جیت کے قریب لے گئے فائنل مقابلہ بہترین بلے باز مہتاب دوارا اچھا بول کیا ہے اب تک کیا ہے سلمان بکی نے کیا کہانی میں آئے گا ٹویسٹ یہ دیکھنا باقی ہے اور بھائی بول امپائر کا سائن یہ بھائی بول ایک منٹ کا اضافہ بغیر بول کے بنگلہ کے کھاتے میں چوکا لیول ہے میں آپ سے سلمان نے اڑایا ہے وکٹ ہول کیا ہے ان پر بلے باز جو کہ بہت اچھی بلے بازی کر رہے ہیں سلمان بکی اپنے لڑکا اگلا بال کریں گے انہوں نے سمجھ لگ رہی بال دی اور اب شاندار بول ایک لڑکا مزید اضافہ چار ونیے اچھا گیند ہے سلمان کا اسی کے ساتھ ابھی کس بات تھی چار کے بعد لٹائر میں چار چاہیے میچ ون کرنے کے لیے بنگلہ کو شناب سکار ہمارے آج کے ویکٹس کے مہمانوں نے گرامی علی پتی تاج باہر کریں گے تجربہ خاصا کے لیے کرتے ہیں علی کا لیڈل کھلاڑی ہے ایک آٹھ چار رن باقی میچ ون کرنے کے لیے فائنل مقابلہ 30,000 کا اوور دونوں ٹیموں کے لیے حجاب سپاسا کھلا ہے اور کھو کیا تھا لیکن بال بال بچے یہاں پر جا کے اس کے اندر دفعہ پانچ میں دیتی رن آج میں دے تیرن باقی میچ بن کرنے کے لیے کہانی بالکل کہانی میں آ چکا ہے ٹویسٹ مانے مانے میچ کے لیے تیرن باقی ہے زمان کی سکتا ہے اور یہ بھائی بھائی اپنے سن بھائی بھائی دو بول کے دیٹ دیٹ اوکے نا بال نا سکور نا بال پانچ کے چھتی شبہ شبہ چیز نہ آگے ہو گئی راستہ پارا نہ اٹھے جائے گے بھائی شاکی کے لیے پھر لیا بس چیتا کی کر رہے ہوتے شاہر کے لیے تین اور باقی میچ ان کے نکلے کہانی میں آ چکا ہے کبیس بالکل بہترین چلتا ہوا یہ فائنل مقابلہ شاہر کے لیے تین اور میچ ان کرنے کے لیے جس نے آگے بول اچھی ننی تین گندے تھوڑا کی آسٹریٹر علی آج کے ہیں لیجنڈ کھلاڑی ہے تجربہ کار بلے باز کتنا تجربہ ہے یہ دیکھنا باقی ہے تین گندے دو رن دونوں ہی طرف علی ورسز علی کون سا علی کون سا علی جی کو آج کے دن کروائے گا وینر ہمارے آج کے مہمان بالکل فائنل مقابلہ بلاسا کرتے ہوئے جھوٹ سے جوش طریقے سے دیکھتے ہوئے وائڈ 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 ہو گیا وائڈ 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 کا ایک رن کر ڈیڈ ہو ریوائڈ تھوڑا سا فرق رہ گیا وائڈ تو اندر گیا باہر اور لیول ہو جائے لیول جوش کے ساتھ فائنل مقابلہ ون کیا
पीछे ना यार लाइव के ग्रुप से हमारे को मोटर करें जनाब वकासा कुत्ता है जो छोटे हेलो यार कुत्ता है कोई है तो ये बात كوثر فصل لربك وانهر إنا شانك هو الأبتر صدق الله العظيم ما شاء الله جيت جيت ما فضلك أسد خوصرت أغاز أغنى بلا تخيل أغاز كتا هو ہمارے آج کے فائنل مقابلے کے مین آف دا میچ جناب مہتاب انور تشریف لے کر آئے اور جناب نے چودھری لیاقت اللہ صاحب کو دعوت ہوگا کہ وہ مہتاب انور کو آج کے مین آف دا میچ نگد انعام دے کے جناب چودھری لیاقت اللہ صاحب هلا وسهلا بكم
Thank you.